بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین محترم آج ہم سماعت فرمائیں گے شب آشورہ میں جو نوافل ادا کیے جاتے ہیں ان کی کیا فضیلت ہے اور پڑھنے کا کیا طریقہ ہے وہ ہم آپ حضرات کے سامنے بیان کریں گے آپ سے چھوٹی سی گزارش یہ کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اس پر یقیناً شریعت مطالعہ کے مطابق اسلامی ویڈیو ہی اپلوڈ کی جائیں گی کوئی غیر شرعی ویڈیو اس پر اپلوڈ نہیں کی جائے گی انشاءاللہ اللہ العزیز ہم نے جو ہے عاشورہ کے روز چار رکعات نوافل ادا کرنے ہیں اچھا یہ ایک ہی سلام سے چار رکعات نفل ادا کرنے ہیں وہ اس طرح ادا کرنے نیت اس میں اس طرح کریں گے نیت کی میں نے چار رکعات نماز نفل واسطے اللہ تبارک و تعالی کے مو میرا کعبہ شریف کی طرف یہ نیت کر کے اللہ اکبر کے کر ہاتھوں کو ہم نے باندھ لینا ہے صنا پڑھیں گے ثنا پڑھ لینے کے بعد ہم سورہ فاتحہ پڑھیں گے سورہ فاتحہ پڑھ لینے کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی اور تین مرتبہ ہم سورہ اخلاص آیت الکرسی آپ کو پتہ ہے یہ تیسرے سپارے کے جو ہے شروع میں ہی آیت الکرسی ہے تو آپ اسے جو ہے وہاں سے دیکھ کر پڑھ لیں یعنی کہ وہاں سے دیکھ لیں اور یاد کر لیں آیت الکرسی آپ پڑھیں گے اور اسی طرح آیت الکرسی کے بعد جو ہے سورہ اخلاص یعنی قل و اللہ هم احد یہ جو سورت ہے تین مرتبہ آپ یہ پڑھیں گے یہ پڑھ لینے کے بعد آپ رکو میں جائیں گے رکو کی تسبیح پڑھیں گے پھر اس کے بعد قوما سجدہ جلچہ جس طرح نماز ادا کی جاتی ہے اس طرح رکعات کو آپ مکمل کریں گے دوسری رکعات کے لیے کھڑے ہوں گے تو سورہ فاتحہ پڑھیں گے سورہ فاتحہ پڑھ لینے کے بعد یہی آیت الکرسی ایک مرتبہ سورہ اخلاص تین مرتبہ پھر رکو کریں گے میں قومہ سجدہ جلسہ اور جسے تشاہد میں اتحیات پڑھی جائے گی اتحیات پڑھ لینے کے بعد درود ابراہیم بھی پڑھ لیں اور یہاں رب بھی جلنی بھی پڑھ لیں پھر تیسری رکعت کے لیے آپ کھڑے ہوں گے تو سنا پڑھیں اب یہاں پر سنا پڑھ لینے کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں سورہ فاتحہ کے بعد ایک مرتبہ آیت القرصی اور تین مرتبہ آپ جو ہے سورہ اخلاص پڑھیں گے اب سورہ اخلاص پڑھ لینے کے بعد رکو کریں گے قومہ سجدہ جلسہ رکعات کو مکمل کر کے چوہتی رکعات کے لئے کھڑے ہوں گے چوہتی رکعات میں کیا کریں گے سورہ فاتحہ پڑھیں گے ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ لینے کے بعد ایک مرتبہ آیت القرصی تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے اب سورہ اخلاص پڑھ لینے کے بعد رکو کریں گے قومہ سجدہ جلسہ اور جو ہے تشاہد میں اتحیات درود ابراہیم ربی جلنی پڑھ کر ہم سلام پھر دیں گے اب یہ نماز پڑھ لینے کے بعد سو مرتبہ ہم سورہ اخلاص کی تلاوت کریں گے قل ہو اللہ احد اللہ سمد یہ جو سورہ مبارکہ ہے اس کی تلاوت کریں گے اس کے بعد اللہ پاک کی بارگاہ میں آپ دعا مانگ لیجئے یہ نماز ادا کرنے کی برکت سے کتابوں میں لکھا ہے کہ اللہ پاک بندے کو گناہوں سے جو ہے گناہ گناہوں سے جو ہے اللہ تبارک و تعالی معافی عطا فرمائے فرمائے گا یعنی اس کے گناہ معاف فرمائے گا اور اسی طرح لکھا ہے کہ اللہ رب العالمین بندے کو جنت کے اندر جنت کی نعمتیں عطا فرمائے گا بے انتہا نعمتیں عطا فرمائے گا تو یہ آسان سی نماز تھی جہاں ہم اتنا وقت اپنا نکال کر جو ہے دوسرے کاموں میں لگاتے ہیں تو ہم آشورہ کے یعنی شب آشورہ یہ نماز ادا کرنی ہے شب آشورہ سماعت فرما نو محرم الحرام کا جب دن گزر جائے گا سورج غروب ہو جائے گا تو جب رات آئے گی تو اب جو رات آئے گی یہ شبِ آشورہ یعنی دس محرم الحرام کی یہ رات ہے اب یہ رات جب گزرے کی ذات سی بات ہے اب اس کا جب دن آئے گا تو وہ دس محرم الحرام کا دن کہلائے گا یعنی مذہب اسلام میں رات پہلے ہے دن بعد میں ہے صحیح تو لہذا شب عاشورہ یعنی دس محرم الحرام کی رات کو جو ہے یہ آپ نے نماز پڑھنی ہے چار رکعت ادا کرنی ہے ہم نے آپ کو پورا طریقہ بتا دیا آسان لفظوں میں ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کرنی ہے بالکل آسان سی نماز ہے یہ نماز پڑھ لینے کے بعد سو مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے اس کے بعد اللہ پاک کی بارگاہ میں آپ دعا مانگیں اور کوشش یہ کریں اپنے لیے جو ہے مغفرت کی دعا مانگیں گھر والوں کے لیے مغفرت کی دعا مانگے خاندان والوں کے لیے مغفرت کی دعا مانگے اسی طرح کوشش یہ کریں برکتوں رحمتوں کے ساتھ دعا ملک کے وطن عزیز پاکستان کے لیے بھی مانگے ملک کی سلامتی کے لیے پاک فوج کے لیے اسی طرح جو ہمارے مہنگائی کا طوفان آیا ہوا اللہ پاک اس مہنگائی کے طوفان سے ہم مسلمانوں کو نجات عطا فرمائے برکتیں رحمتیں اللہ رب العالمین نازل فرمائے حوالے سے بھی دعا کیجئے گا اللہ پاک کی بارگاہ میں, میں دعا کرتا ہوں اللہ پاک ہم سب کے ملک کے وطن عزیز پاکستان کی حفاظت سے نجات عطا فرمائے، ہم سب کے گھروں میں رحمتیں برکتیں نازل فرمائے، اللہ پاک اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرمائے مجھے اپنی دعاوں میں آدھ رکھئے گا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ